बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अपनी हर सुबह का आगाज़ कुरान मजीद की तिलावत से किया करो, आपकी सारी मुश्किलात आसान हो जाएंगी। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा है और हमेशा तुम्हारा रहेगा। नाज़रीन कराम, खाने से कबल एक फल खा लिया करो, दिमागी कमज़ोरी दूर होगी और इससे याददाश्त भी तेज़ होगी। नाज़रीन, मुँह के दर्द का मसला हो तो नहार मुँह एक अदद अंजीर खा लिया करो। हल्दी बूढ़ा चेहरा जवान कर देती है। अगर आप अपने छोटे कद की वजह से परेशान हैं तो दूध में खजूर डालकर मिल्क शेक बनाकर पी लेने से छोटे कद में इजाफा होना शुरू हो जाता है। मोहतरम नाजरीन, झुर्रियों के ख़ात्मे के लिए रात को सोते वक़्त मलाई का लेप कर लें, आपका चेहरा कुछ ही दिनों में साफ़ व शफाफ हो जाएगा। नाज़रीन, अजीब बात है, जब अल्लाह से लेना हो तो इंसान करोड़ों की चाहत रखता है और जब अल्लाह की राह में देना हो तो इंसान सिक्के ढूंढता है। प्यारे नाजरीन, खाने पीने की कोई भी अशिया ज़्यादा गर्म हो तो प्लास्टिक के बर्तन में मत डालें, क्योंकि इससे कैंसर होने का ख़तरा होता है। कमज़ोर हाज़मे वाले अफराद के लिए केला बहुत नुकसानदेह है और ये बलगम पैदा करता है। ऐसे बच्चे जिनको मट्टी खाने की आदत हो, उनको केला और शहद मिलाकर खिलाएं, उनकी मट्टी खाने की आदत छूट जाएगी। नाज़रीन, अगर जिस्म की इजाफी चर्बी ख़त्म करनी है तो पानी में 3 चाय के चम्मच शहद और 1 चाय का चम्मच सेब का सिरका मिलाकर 1 माह तक पिएं, चर्बी गायब हो जाएगी। जो शख्स इलायची वाला दूध पीता है उसकी मौत कभी भी किसी लाइलाज बीमारी की वजह से नहीं होती। नाज़रीन कराम, हाथों और चेहरे के गैर ज़रूरी बालों से छुटकारा पाने के लिए हल्दी बहुत मुफीद है। हस्बे ज़रूरत हल्दी के पेस्ट में चंद कतरे नीम गर्म नारियल का तेल शामिल करके इस पेस्ट को जिल्द पर इस्तेमाल करें। ये जिल्द के इजाफी और गैर ज़रूरी बालों की नशोनुमा को कम कर देगा और जिल्द भी टर्मो मुलायम और चमकदार दिखाई देगी। नाजरीन, जो भैंस का कच्चा दूध पीता है उसको कभी कमर दर्द की शिकायत नहीं होती। जो दूध को नीम गर्म करके पीता है उसकी हड्डियाँ ऊँट से भी ज़्यादा मजबूत होती हैं। अपने दिमाग को अगर बेहतर रखना है तो 8 घंटे की नींद ज़रूर पूरी किया करें। अपनी आँखों को हमेशा बेहतर रखना चाहते हो तो सोने से पहले अपने पाँव पर तेल की मालिश ज़रूर करो। नाजरीन, अगर आप अपने मैदे को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो ठंडी चीज़ों से परहेज़ किया करो। अगर आप अपने जिगर को तंदुरुस्त रखना चाहते हैं तो बाज़ारी खाने और फास्ट फूड से जितना हो सके दूर रहें। अगर आप अपने गुर्दों को बेहतरीन रखना चाहते हैं तो सोने से पहले वॉशरूम से हो लिया करें। अगर आप अपने मसाने का बेहतरीन ख्याल रखना चाहते हैं तो कच्चा प्याज ज़्यादा इस्तेमाल करें। नाज़रीन, सालन में अगर गलती से नमक ज़्यादा डल जाए तो परेशान ना हों, इसमें एक छीला हुआ आलू डाल दें, वो सारा इजाफी नमक अपने अंदर जज़ब कर लेगा। प्यारे नाजरीन, अगर आप ये तसल्ली करना चाहते हैं कि अंडा ख़राब तो नहीं तो अंडे को ठंडे पानी में डाल दें। अगर वो तैरने लग जाएं तो समझ जाएं कि अंडा ख़राब है और अगर टूट जाए तो समझ लें कि अंडा ठीक है। सर दर्द का बेहतरीन इलाज एक लीमू लें, इसे काटें, फिर इसको अपनी पेशानी पर मलें, इंशाअल्लाह सर दर्द ठीक हो जाएगा। अगर आप मच्छर के काटने की वजह से तकलीफ़दह ख़ारिश का शिकार हैं तो उस जगह पर थोड़ा सा साबुन लगाएं, ख़ारिश ख़त्म हो जाएगी। नाज़रीन, खाने से पहले हमेशा थोड़ा सा नमक चखने की आदत डालें, इससे इंसान बहुत से अमराज से महफूज रहता है।
پیارے ناظرین، انڈے کو ابالنے سے پہلے اگر پانی میں تھوڑا سا نمک ملا دیں تو انڈے کا چھلکا کٹتا نہیں۔ اگر آپ کا لوہے کا فرنیچر زنگ آلود ہو گیا ہے تو ناریل کے تیل کو کپڑے میں لگا کر اسے صاف کر لیں۔ لیدر کے فرنیچر پر سیاہی کے سخت دھبے لگ جائیں تو نیل پالش ریموور سے صاف کیے جا سکتے ہیں۔ ناظرین، فریزر سے اگر سبزیوں اور پھلوں کی بو کو ختم کرنا ہو تو اس میں 1 عدد لیموں کاٹ کر رکھ دیں یا جلا ہوا کوئلہ رکھ دیں، اس سے بو ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، جب کسی نئے شہر میں جائیں تو سب سے پہلے اس شہر کی پیاز کھائیں، اس سے شہر کے وبائی امراض سے محفوظ رہیں گے۔ ناظرین، دہی کا استعمال کرنے سے معدہ طاقتور ہوتا ہے، یہ دل کو مضبوط کرتا ہے۔ مچھلی کے فوراً بعد انڈا یا انڈے کے بعد مچھلی نہیں کھانی چاہیے۔ ناظرین کرام، آنکھوں کی مختلف بیماریوں میں مچھلی کا استعمال نقصان دہ ہے۔ وہ لوگ جن کے معدے میں تیزابیت زیادہ ہو جاتی ہے انہیں چاہیے کہ تازہ سیب کا رس خوب استعمال کیا کریں۔ ناظرین، روزانہ صبح لہسن کے 2 ٹکڑے اور 1 چائے کا چمچ شہد لینے سے بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے۔ ناظرین، نسخہ برائے نظر کی کمزوری: سونف 50 گرام، بادام 50 گرام اور مصری 50 گرام۔ ان تمام ادویات کو باریک پیس کر 1 چمچ چائے والا صبح و شام استعمال کرو۔ بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو یا سانس لینے میں دشواری ہو تو بھی سونف کا استعمال بہت مفید ہے۔ ناظرین، ماہواری کی تمام تکالیف ختم۔ تخم گاجر 1 تولہ کوٹ کر پانی میں بھگو دیں اور اس پانی میں براؤن شوگر حسب ذائقہ ملا کر پلائیں۔ حیض کھل کر آتا ہے اور تمام تکالیف دور ہو جاتی ہیں۔ ناظرین کرام، ڈپریشن سے نجات کے لیے ثابت اسوبگول 1 چمچ صبح نہار منہ اور 1 چمچ عصر کے بعد دودھ یا پانی میں بھگو کر استعمال کریں۔ جو بچے بستر پر پیشاب کرتے ہیں انہیں پوسٹ آملہ میں تھوڑا سا شہد ملا کر سوتے وقت 1 چٹکی ہمارا پانی پلانا اس عادت کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیتا ہے۔ ناظرین، گرتے ہوئے بالوں مرد و خواتین کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ جو اپنے بالوں کو بچانے کے لیے ہر وقت فکر مند رہتے ہیں، یہ آسان ٹوٹکا گرتے بالوں کے لیے بہت مفید ہے۔ 1 چمچ دہی، 1 انڈا اور آملے کے پاؤڈر میں 1 چمچ ناریل تیل اور 1 چمچ کسٹائل کچھ دیر کے لیے رکھ دیں، پھر سر میں اچھی طرح لگا دیں۔ 3 گھنٹوں کے بعد دھو لیں، ہفتے میں 1 بار کریں، بالوں کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ناظرین، اگر بچہ ضد کرتا ہے اور روتا ہو تو 1 پیالہ لے کر اس میں پانی ڈال کر اس پر یا مکیتوں کو 121 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھیں اور بچے کو پلائیں۔ روتا بچہ چپ کر جائے گا۔ کم از کم 21 دن یہ عمل جاری رکھیں۔ ناظرین، 7 دانے کشمش کے لیں اور سورہ فاتحہ الحمد شریف 7 مرتبہ کشمش پر دم کر کے کھا لیں۔ 40 روز تک یہ عمل کریں، انشاءاللہ ذہن کھلے گا اور تیز ہوگا۔ زیتون کا تیل چہرے پر لگائیں، داغ دھبے مٹائیں۔ 1 چمچ مکئی کا آٹا، 1/4 چمچ شہد اور 1 آدھا چمچ زیتون کا تیل ہم وزن لے کر اچھی طرح ملا لیں۔ اس میں تھوڑا سا دودھ بھی شامل کر لیں۔ اس مکسچر کو داغ دھبوں پر لگائیں۔ ناظرین، چھلکا اسقبول دہی کے ساتھ استعمال کرنے سے مندرجہ ذیل فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ اسقبول کولیسٹرول کو کم کرنے کا قدرتی ذریعہ ہے۔ گرمی، قبض، السر، معدہ تیزابیت، پیشاب کی جلن، موٹاپا، زیادتی کے مریضوں کے لیے انتہائی مفید ہے۔ خونی بواسیر سے یقینی چھٹکارا حاصل ہوتا ہے۔ ناظرین،
ہری مرچ ایسی سبزی ہے جو عورت کو روزانہ کھلائی جائے تو عورت کے جوڑوں، پٹھوں اور جسم کے تمام دردوں کے لیے بہت مفید ہے۔ جو لوگ کھانا جلدی کھاتے ہیں ان کو السر کی بیماری ہو سکتی ہے۔ گرمیوں میں بند جوتوں کا استعمال نظر کی کمزوری کا باعث بنتا ہے۔ بدن کی بدبو نہیں جاتی تو پانی کے اندر عرق گلاب شامل کر کے نہا لو۔ ناظرین، جو نماز عشاء کے بعد سورہ ملک پڑھتا ہے اللہ اس سے قبر کی سختی، موت کی تلخی اور جہنم کی گرمی سے محفوظ رکھتا ہے۔ ناظرین، بیوی سے آہستہ اور نرم لہجے میں بات کریں۔ بیوی کا دل نازک ہوتا ہے۔ بیوی کے ساتھ ہمیشہ نرمی سے پیش آؤ، چاہے خود کو کمزور ظاہر کرنا پڑے، بجائے اس کے کہ بیوی پر ظلم اور سختی کر کے خود کو ذلیل کریں۔ ایسا مرد بیوی کے دل سے اتر کر نظروں سے ہی گر جاتا ہے۔ ناظرین، رشتوں کا دور ہونا اتنا تکلیف دہ نہیں ہوتا جتنا رشتوں کے ہوتے ہوئے احساس کا مر جانا۔ خون کی کمی کا شکار افراد گنے کا جوس ضرور پئیں کیونکہ اس میں آئرن کی اچھی خاصی مقدار پائی جاتی ہے۔ یہ ایکنی اور جلد کے مسائل ختم کرتا ہے، سانس کی بدبو کو ختم کرتا ہے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے اور بیل آئیکن پر پریس کیجیے۔ شکریہ۔